शुरू कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप तमाम सहाफ़ी बिरादरी का शुक्रिया अदा करते हैं कि एक मुख्तसर नोटिस पर आप लोग हमारी खिदमत में हाज़िर हुए। चूँकि आप तमाम सहाफ़ी बिरादरी और पूरे बलूचिस्तान के अवाम को मालूम है कि गुज़िश्ता दिनों हमारे एक ख़ातून पीजी डॉक्टर पर दिन दहाड़े तेज़ाब फेंकी गई, उसको कत्ल करने की कोशिश की गई। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, इसी बाबत से हम लोगों ने एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस तलब की। आज का ये प्रेस कॉन्फ्रेंस यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन बलूचिस्तान, पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन, क्वेटा जोन, अलाइड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस है। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन की जानिब से डॉक्टर शोएब साहब जो जनरल सेक्रेटरी हैं और अलाइड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से सूबाई सदर फजल काकड़ साहब मौजूद हैं। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, जैसे कि पूरे बलूचिस्तान को ये मालूम है कि दिन दहाड़े जो हमला किया गया बहैसियत बलूचिस्तानी, बहैसियत बलोच, बहैसियत पश्तून, हम महज इस वाक़े को एक वाक़या नहीं समझते, बल्कि ये कौमी सानिया है, ये कौमी अलमिया है जो बलोच व पश्तून के रिवायात, बलोच व पश्तून की शनाख्त, सकाफ़त और माशरती अक़दार पर हमला है। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, होना तो ये चाहिए था कि अभी तक जो गैर संजीदा हुकूमत यहाँ पे बैठी हुई है वो हमारी बातें सुनते, वो हमारे ख़दशात और तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने की कोशिश करते, लेकिन मेरे ख़्याल में बलूचिस्तान के अवाम की जान से ज़्यादा उनको बजट की फ़िक्र है। बलूचिस्तान के डॉक्टर्स, नर्सेज, पैरामेडिक्स के तहफ़्फ़ुज़ात सुनने के बजाय शायद वो करप्शन की राय हमवार करने में मसरूफ़ अमल हैं। बहैसियत डॉक्टर, बहैसियत बलूचिस्तानी, हम हुकूमत बलूचिस्तान की इस गैर संजीदगी की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करती हैं और ये वाज़ह करते हैं कि ये एहतिजाज जो सिविल अस्पताल या क्वेटा तक महदूद थी, लेकिन हमें नहीं सुनाया गया, तो हम लोगों ने इसको वसी करके पूरे बलूचिस्तान तक वसी कर दिया है। अगर फिर भी ये अपनी हस्बी रवायात खामोशी पर जो है ना चलते रहे तो इंशाअल्लाह ताला पूरे पाकिस्तान के लेवल तक हम लोग इसको वसी कर लेंगे। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, जैसे कि अब आप तमाम दोस्तों को पता है कि अस्पतालों में हमारे न डॉक्टर्स महफूज है, हमारे न नर्सेज महफूज है, हमारे न क्लर्क्स महफूज है, हमारे न पैरामेडिक्स के दोस्त महफूज है। हमारे लिए जानबूझ के एक ऐसा माहौल बनाया गया है कि डॉक्टरों को, नर्सेज को, पैरामेडिक्स को, क्लर्क्स को हरासा किया जाए, उनकी इज़्ज़त नफ्स को मजरूह किया जाए और हुकूमत बलूचिस्तान मुसलसल गैर संजीदगी का मुज़ाहरा करे। कतन इस तरह नहीं है। अगर आज ये वाक़या हमारे एक बहन के साथ हुई है तो हम कोशिश यही करते हैं कि ये पहला और आखिरी वाक़या हो। बसूरत दीगर हमारी खामोशी हम समझते हैं कि कल को फिर हमारे किसी बहन को ये टारगेट करेंगे। इस वजह से हम समझते हैं कि इन जैसे वाक़यात जो पहले आए रोज़ हमारे साथ रूनमा हुए हैं, लेकिन जो इंतहाई शर्मनाक अमल हमारे बहन डॉक्टर महानूर साहिबा के साथ हुई है, मैं कहता हूँ इसकी तमाम तर तहकीकात होनी चाहिए, इसकी तमाम तर हक़ाइक़ अवाम के सामने लाने चाहिए कि वो कौन लोग हैं, वो कौन अनासिर है जो ख़वातीन को
تعلیم، ترقی، روزگار اور حق آزادی سے محروم رکھنا چاہتے ہیں۔ وہ کون عناصر ہے جو اس طرح اسپتالوں میں ہمارے مختلف شعبے سے تعلق رکھنے والے ملازمین کو ہراساں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ معزز صحافی حضرات، ہمارا پریس کانفرنس جو مشترکہ پریس کانفرنس ہے، اس میں ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ اب مزید حکومتی غفلت ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ اب مزید جس ہیلتھ سیکٹری کو ان لوگوں نے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا سربراہ بنایا گیا ہے، ہم یہی سمجھتے ہیں جس کو اس واقعے کا ہم ذمہ دار ٹھہراتے ہیں کہ اس کی مسلسل غفلت کی وجہ سے، اس کی مسلسل نااہلی کی وجہ سے آئے روز ہمارے ساتھ اس طرح کے واقعات رونما ہو رہے ہیں۔ تو ہم بحیثیت ڈاکٹر، بحیثیت کلرکس اور بحیثیت جو ہمارے پیرامیڈکس کے دوست ہیں، یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے ڈاکٹروں کو، ہم سب کو جو ہے نا تحفظ، جہاں پہ تحفظ دیا جائے، ہم سب کو ایک آزادانہ ماحول دیا جائے تاکہ اسپتالوں میں ہم خود کو محفوظ سمجھیں۔ معزز صحافی حضرات، ہم نے پہلے بھی اپنے مطالبات اعلیٰ حکام کو بھیجے ہیں۔ ابھی آپ دوستوں کے توسل سے ہم پھر سے ان کو واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے مطالبات جائز ہے۔ ہمارے مطالبات کچھ اس طرح کے ہیں کہ جن میں آپ کی غیر ذمہ داری، غفلت اور نااہلی بھی شامل ہے۔ تو ہم یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ موجودہ ہیلتھ سیکٹری، موجودہ یہاں کی ایم ایس، سول اسپتال کی ایم ایس، ان کو برطرف کر کے ان کے خلاف تحقیقات ہونی چاہیے۔ معزز صحافی حضرات، دوسرا ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ یہ جو واقعہ رونما ہوا، لازمی ابھی تک ہمیں کچھ اس طرح کے بیانات نہیں ملے ہیں یا اس طرح کے ہمیں یقین دہانی نہیں کرائی گئی ہے کہ اس کے پیچھے کون سے عناصر ہیں۔ تو ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ایک جوڈیشل کمیشن بنائی جائے تاکہ ان عناصر کا نام سامنے آ جائے۔ وہ لوگ جن کو پردے کے پیچھے رکھنا چاہتے ہیں ان کو بے نقاب کیا جائے اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ معزز صحافی حضرات، یہاں پہ سب سے زیادہ جو ہے ہمیں تحفظات ہے وہ سیکیورٹی کے حوالے سے ہے۔ تو ہم یہی سمجھتے ہیں کہ جس طرح 2022 میں پنجاب حکومت نے ایک ایکٹ پاس کی تھی، اسی طرز کا ایک ایکٹ پاس کر کے ہمیں ایک محفوظ ماحول دیا جائے۔ معزز صحافی حضرات، آپ لوگوں کی توسل سے میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں، چونکہ ہمارے ایمرجنسی سروسز جو اپنے روٹین کے حساب سے کنٹینیو ہیں اور الیکٹیو سروسز سے ہم لوگوں نے ودرا کیے ہیں، تو عوام کو ہم لوگ کبھی سفر کرنے نہیں دیں گے۔ ابھی تک ہمارے جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں وہ عوام کو چیک اپ کر رہے ہیں، وہ عوام کو جو ہے نا علاج و معالجے سے محروم رکھنا نہیں چاہتے ہیں۔ ہمارے مختلف وارڈز میں اس وقت بھی مریضوں کو چیک اپ کیا جا رہا ہے۔ اسی مناسبت سے میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ آپ بھی عوام تک یہ ہمارا پیغام پہنچانے کی کوشش کریں کہ کوئٹہ کے جتنے بھی پرائیویٹ ہاسپیٹلز ہیں ان میں ہمارے جتنے بھی ڈاکٹرز، ینگ ڈاکٹرز، پی ایم اے کے جو ڈاکٹرز پرائیویٹ کلینک کر رہے ہیں، وہ آج سے انشاءاللہ تعالی جب تک ہماری احتجاج جاری ہے فری آف کاسٹ علاج و معالجے کی وہاں پہ چیک اپ کر لیں گے۔ معزز صحافی حضرات، ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن بلوچستان اس وقت جو لاہ عمل پیش کرنا چاہ رہی ہے، اس سے پہلے ہم واضح بھی کرنا چاہتے ہیں کہ حکومت ہماری باتوں پر سنجیدگی کا مظاہرہ کرے، ہماری باتوں کو ایک ایسی طرف نہ دھکیلیں کہ ہم مزید شدت کے ساتھ اپنے احتجاج کو وسیع کر لیں۔ معزز صحافی حضرات، چونکہ اب تک ہمارے پاس کوئی بھی با اختیار کارکن پولیٹیکل پارٹی سے ابھی تک بھی نہیں آیا ہے، نئی حکومت بلوچستان کی طرف سے کوئی آیا ہے، تو ہم یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہم کسی صورت خاموش نہیں رہ سکتے۔ اس وجہ سے مشترکہ فیصلہ ہوا ہے کہ 12 جون بروز جمعہ 2 بجے شیخ زید ہاسپیٹل سے پریس کلب تک مظاہرہ کیا جائے گا۔ ریلی کی شکل میں پریس کلب کے سامنے ہم لوگ مظاہرہ کریں گے۔ تو اسی مناسبت سے میں تمام بلوچستان کے پولیٹیکل پارٹیز، وکلا کی تمام تنظیمیں، چیمبر آف کامرس، سول سوسائٹی، ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز، گرینڈ الائنس بلوچستان،
सोशल एक्टिविस्ट्स और हेल्थ के तमाम एसोसिएशन से गुजारिश करना चाहूँगा कि वो लोग हमारे इस मुजाहरे में भरपूर शिरकत करें। आप तमाम दोस्तों को शुक्रिया।